شفا دینے والے ہم سب کو شفا عطا فرما اور اللہ ہمارے روحانی بیماریوں کو بھی دور فرما دے, باطنی بیماریوں کو بھی دور فرما دے, مکہ مدینے کا سچا عشق عطا فرما, بار بار حج اور عمرے کی سعادت نصیب فرما, یہ والا سال ہمارے لیے حج والا سال بنا دے. اے اللہ جو جا چکے انہیں بھی حاضری عطا فرما, جو نہیں جا سکے اللہ انہیں بھی جلدی جلدی حرمین طیبین کا با ادب با ذوق سفر نصیب فرما.